إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے، مالک ہے، حاکم ہے، رازق ہے، جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے۔ بعدہو اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو آخری نبی، آخری رسول، آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے، جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ محترم حاضرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان کا مہینہ بھیجا اور ہمیں توفیق دی کہ ہم نے رمضان کے مہینے سے خوب خوب فائدہ اٹھایا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو قبول فرمائے۔ رمضان کو نیکیوں کا موسم بہار کہا جاتا ہے، کیونکہ ہر انسان رمضان میں زیادہ سے زیادہ عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ ہم اور آپ نے دیکھا ہوگا، محسوس کیا ہوگا، کمزور ایمان والا مسلمان بھی رمضان میں اپنے آپ کو عبادت میں لگا لیتا ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں جو عام دنوں میں مسجدوں میں نظر نہیں آتے ہیں، لیکن رمضان کے مہینے میں پنج وقتہ نماز کے علاوہ تراویح کا بھی اہتمام کرتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ہیں جو رمضان کے علاوہ دوسرے مہینے میں کسی کی مدد نہیں کرتے ہیں، لیکن رمضان میں صدقہ و خیرات خوب دل کھول کر بانٹتے ہیں۔ تو رمضان میں ہر انسان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ یہ اللہ کی رحمت ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، یہ اللہ کی مہربانی ہے۔ کچھ بدنصیب ایسے بھی ہوتے ہیں جو رمضان کے مہینے میں بھی محروم رہتے ہیں، اللہ انہیں بھی ہدایت نصیب فرمائے۔ رمضان کے مہینے میں عبادت کر لینا اور اس کے بعد
اپنے آپ کو عبادت سے محروم کر لینا یہ عقل مندی نہیں، یہ بیوقوفی ہے۔ مسلمان ایک وہ ہوتا ہے جو رمضانی ہے اور ایک وہ ہوتا ہے جو ربانی ہے۔ رمضانی مسلمان رمضان کا چاند دیکھنے کے بعد اس کا ایمان جاگتا ہے اور ایک مہینے خوب عبادت کرتا ہے، اور عید کی نماز پڑھنے کے بعد وہ چھٹی لے لیتا ہے۔ لیکن جو ربانی مسلمان ہوتا ہے وہ بلوغت کے بعد عبادت شروع کرتا ہے اور آخری سانس تک اللہ کی عبادت میں لگا رہتا ہے۔ فیصلہ ہمیں کرنا ہے، ہم رمضانی مسلمان بننا چاہتے ہیں یا ربانی مسلمان بننا چاہتے ہیں۔ ربانی کے معنی رب کے لیے اپنے آپ کو وقف کرنے والا، ہمارا ہر عمل اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے۔ تو رمضان میں بہت سارے لوگوں نے خوب خوب عبادتیں کی، لیکن رمضان کی عبادت کیا ہماری نجات کے لیے کافی ہے؟ ہاں یقیناً جو لوگ رمضان میں عبادت کیے اور رمضان ہی میں اللہ کو پیارے ہو گئے، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے گا۔ لیکن جو لوگ رمضان میں عبادت کیے اور بعد میں ان کو زندگی ملی لیکن بعد میں وہ اپنے آپ کو عبادت میں نہیں لگائے، تو کیا ہماری رمضان کی عبادت کرنا یہ ہماری نجات کے لیے کافی ہے؟ سوچیں، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں یہ کوئی رسم نہیں ہے۔ بعض لوگ اعلان کرتے ہیں کہ عید کے بعد بھی مسجدیں کھلی رہیں گی، تمام مسلمانوں کو یہ خبر دی جاتی ہے۔ بعض لوگ کرتے ہیں کہ بہت سارے مسلمان غائب ہو گئے ہیں جو رمضان میں مسجدوں میں تھے، اگر کہیں ملیں تو قریب کی مسجد میں پہنچا دیں۔ یہ رسمی نہیں ہے، یہ حقیقت ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ رمضان میں اتنی بڑی مسجد اپنی وسعتوں کے باوجود تنگ نظر آ رہی تھی، لوگوں کو جگہ نہیں مل رہی تھی، لیکن رمضان ہوتے ہی مسجدیں خالی ہو گئی ہیں، نمازیوں کی تعداد کم ہو گئی ہے، وہ جوش و خروش نہیں رہا۔ آخر کیوں؟ کیا رمضان کی عبادت کر لینا ہمارے لیے کافی ہے؟ نہیں میرے بھائیوں، رمضان کی عبادت ہمارے لیے کافی نہیں ہے۔ رمضان کی عبادت کا مقصد یہ ہے کہ انسان کے اندر جو کمزوریاں تھیں، جو سستیاں تھیں، رمضان کی برکت سے وہ سستی دور ہو جائے۔ ایک مسلمان تھا جو نماز پڑھتا تھا لیکن کبھی پڑھتا تھا کبھی چھوڑ دیتا تھا، اب رمضان کی برکت یہ ہونی چاہیے کہ وہ پکا نمازی ہو جائے۔ ایک مسلمان تھا جو اللہ سے ڈرتا تھا اور کبھی کبھی غلط کام بھی کر لیتا تھا، لیکن رمضان کی برکت یہ ہونی چاہیے کہ وہ غلط کاموں کو چھوڑ دے۔ یہ ہے رمضان کا فائدہ۔ بہت سارے مسلمان رمضان ہوتے ہی نمازوں سے اپنے آپ کو الگ کر لیتے ہیں، مسجدوں میں آنا ضروری نہیں سمجھتے ہیں، جبکہ یہ بات واضح ہے کہ جو شخص نماز نہیں پڑھتا ہے، فرائض کا اہتمام نہیں کرتا ہے، اس کا مسلمان ہونا شک کے دائرے میں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے شخص کو مشرک کہا ہے۔ اب ہم اور آپ سوچیں کہ ہم اس کو مشرک سمجھتے ہیں جو کسی دیوی دیوتا کی پوجا کرتا ہے، غیر اللہ کے سامنے سر جھکاتا ہے، ہم اس کو مشرک سمجھتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے نماز نہ پڑھنے والے کو بھی مشرک کہا۔ اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز قائم کرو، مشرکین میں سے مت ہو جاؤ۔ معلوم یہ ہوا کہ نماز قائم نہ کرنے والا کس کے زمرے میں ہے؟ مشرکین کے زمرے میں ہے۔ نماز نہ پڑھنے والا، نماز قائم نہ کرنے والا جہنم میں جائے گا۔ رمضان کی نماز ہمیں اور آپ کو جہنم سے نہیں بچا سکتی ہے۔ مشہور آیت ہے، جنتی لوگ جنت میں چلے جائیں گے، جہنمی لوگ جہنم میں چلے جائیں گے۔ تو جہنم میں کچھ شناسا چہرے ہوں گے، لوگ پوچھیں گے ما صلاککم فی سقر، تم جہنم میں کیوں آ گئے؟ قالوا لم نکن من المصلین، تو وہ کہیں گے ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، پنج وقتہ نماز کا اہتمام نہیں کرتے تھے، اس لیے جہنم میں آ گئے۔ نماز نہ پڑھنے والا جہنم میں جائے گا، نماز نہ پڑھنے والا مشرک ہے، نماز نہ پڑھنے والا زانی اور چور سے بھی بدتر ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز نہ پڑھنا کفر قرار دیا ہے۔ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر کے نماز چھوڑا اس نے کفر کا کام کیا۔
اور اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن جب بندوں کا حساب و کتاب لے گا، اول ما یحاسب به العبد یوم القیامہ الصلاۃ، بندوں کے اعمال میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ جو حساب و کتاب لے گا نماز کے متعلق ہوگا، فَإِن صَلَوَتْ صَلَوَ سَائِرُ عَمَلِهِ وَإِن فَسَدَتْ فَسَدَ سَائِرُ عَمَلِهِ، اگر اس معاملے میں وہ کامیاب رہا تو دیگر اعمال صالح اور درست سمجھے جائیں گے، اگر نماز کے معاملے میں وہ ناکام ہو گیا تو دیگر عبادتیں بھی اس کی ہی قبول نہیں کی جائیں گے۔ تو میرے بھائیوں، جو لوگ نماز پڑھتے تھے اللہ کے واسطے مسجدوں کو آباد رکھیں، آپ کے نماز پڑھنے سے ہمارا کوئی فائدہ نہیں ہے، لیکن ہم آپ کو نقصان سے بچانا چاہتے ہیں، ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ آنے والا وقت بہت خطرناک ہے، اور مرنے کے بعد اگر نماز نہیں پڑھیں گے تو اس کا انجام بہت برا ہے، اس لیے ہم بتا رہے ہیں تاکہ حجت قائم ہو جائے اور قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہم یہ کہہ سکیں کہ اے اللہ، جب میں نے تیرے بندوں کو بے نمازی ہوتے ہوئے دیکھا تھا تو میں نے یہ بات بتائی تھی۔ اس لیے اپنے اعمال کی فکر کریں، نمازوں کا اہتمام کریں، اور ہرگز ہرگز نماز چھوڑنا یہ ہمارے ذہن و دماغ میں بھی نہ آئے۔ بہت سارے لوگ رمضان کے مہینے میں روزے رکھتے تھے، اور بہت سارے لوگوں نے رمضان میں بھی روزے نہیں رکھے، اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے۔ رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنا یہ فرض ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور مواقع دیے ہیں، اور دنوں میں بھی ہم روزہ رکھ سکتے ہیں، اس کے بہت سارے فائدے ہیں۔ ایک حدیث بیان کر کے میں اپنی بات آگے بڑھاتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ کی رضا کے لیے ایک دن بھی روزہ رکھا، اللہ کی رضا کے لیے ایک دن بھی روزہ رکھا، تو اللہ تعالی جہنم سے اس کو 70 سال کی مسافت پر دور کر دیتا ہے۔ یعنی ایک دن کا روزہ رکھنے والا، نفل روزہ، ایک دن کا روزہ رکھنے والا جہنم سے 70 سال دور ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ تعالی ہمیں مواقع دیتا ہے، بار بار دیتا ہے۔ رمضان کے روزے تو فرض تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رمضان کے پورے روزے رکھے، پھر شوال کے 6 روزے رکھے، تو اس نے گویا پورے سال روزہ رکھا۔ شوال کا مہینہ چل رہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ کنٹینیو رکھو، تسلسل کے ساتھ رکھو، پورا مہینہ شوال کا آپ کے پاس ہے، 29 یا 30 دن کا، جب بھی آپ مناسب سمجھیں 6 روزے رکھ لیں، ایک مہینہ رمضان کے اور 6 روزے شوال کے۔ ہمارے نبی کی صحیح حدیث ہے کہ گویا کہ اس نے 6 پورے سال روزہ رکھا۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایک نیکی کا بدلہ منیمم 10 دیتے ہیں، منیمم، میکزیمم تو 700 اور اس سے بھی اوپر ہے، منیمم 10 ہے۔ اگر ایک مہینے کا روزہ رکھے تو اس آیت کی روشنی میں گویا کہ ہم نے 10 مہینے روزے رکھے، اور 6 دن ہم نے شوال کے روزے رکھے تو گویا کہ ہم نے 2 مہینے روزے رکھے، تو 10 مہینے رمضان کے اور 2 مہینے شوال کے، کتنے ہوئے؟ 12 مہینے۔ رمضان کے مہینے کے علاوہ شوال کے 6 روزے رکھنا گویا کہ ہم نے پورے سال روزہ رکھا۔ بڑی خوش نصیبی ہے ان لوگوں کے لیے جو طاقت رکھتے ہیں، یقیناً جو طاقت نہیں رکھتے ہیں ان کو مکلف نہیں کیا گیا ہے، ان کے لیے اور بہت سارے کام ہیں، لیکن جو جوان ہیں، جن کے پاس طاقت ہے، جن کے پاس قوت ہے، وہ روزہ رکھیں تاکہ وہ ثواب کو حاصل کریں۔ اسی طریقے سے شوال کے روزوں کے علاوہ ایام 20 کے روزے ہیں، جس کو ہم ہر مہینے میں 13، 14، 15 عربی تاریخ کو رکھتے ہیں۔ یہاں بھی وہی حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایام 20 کے روزے رکھتے تھے، ایک کا بدلہ 10، اگر مہینے میں 3 روزے رکھیں گے تو گویا کہ ہم نے 30 روزے رکھے۔ ایام 20 کے روزے، 13، 14، 15 عربی تاریخ کے مہینے کے حساب سے آپ روزہ رکھیں۔ اس کے علاوہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں سہولت دی ہے، اگر ہم مزید رکھنا چاہتے ہیں پیر کے دن روزہ رکھیں، جمعرات کے دن روزہ رکھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ جمعرات کے دن بندوں کے اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ میرا عمل جب اللہ کے حضور پیش کیا جائے تو میں روزے کی حالت میں رہوں، جمعرات کا روزہ رکھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پیر کو ہوئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر کو روزہ رکھتے تھے،
جو لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جشن مناتے ہیں انہیں چاہیے کہ یہ بدعات چھوڑیں اور پیر کے دن روزہ رکھنا سنت پر عمل شروع کریں، تو پیر کے اور جمعرات کے روزے رکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح نفل روزوں میں اور بہت سارے روزے ہیں، عید کے بعد لوگ بقرعید کی تیاری شروع کر دیتے ہیں، اور عرفہ کا روزہ، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کتنی فضیلت رکھی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عرفہ کا روزہ، نو ذی الحجہ کا روزہ اگر کوئی شخص رکھتا ہے یکفر السنۃ الماضیہ والباقیہ، دو سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، ایک دن کا روزہ، عرفہ کا روزہ، دو سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ پھر عربی مہینہ شروع ہوتا ہے، محرم کا مہینہ آتا ہے، وہاں بھی روزے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عاشورہ کا روزہ رکھو، دس محرم کا روزہ رکھو، یکفر السنۃ الماضیہ، گزشتہ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے۔ آپ نے نو اور دس کو بھی رکھنے کا ارادہ کیا، تو گویا کہ رمضان کے روزے رکھنے کے بعد ہم اپنے آپ کو فری نہ کر لیں، ہم اپنی حیثیت کے مطابق نفل روزوں کا اہتمام کرتے رہیں، ایام بیس کے روزے رکھیں، شوال کے روزے رکھیں، جمعرات اور پیر کے روزے رکھیں، عرفہ کا روزہ رکھیں، عاشورہ کا روزہ رکھیں۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں نیکیاں کرنے کا موقع دیا ہے، اس سے خوب خوب فائدہ اٹھائیں۔ بہت سارے لوگ رمضان میں صدقہ و خیرات تقسیم کیے، کیا رمضان میں بانٹ لینا یہ کافی ہے؟ اب ہم کو صدقہ خیرات کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ نہیں میرے بھائیوں، یہ سوچ غلط ہے۔ میں نے پہلے بھی وہ حدیث بیان کی تھی، صدقہ اور خیرات کی فضیلت حاصل کرنے کے لیے علماء نے لکھا ہے، محدثین نے لکھا ہے، بہتر طریقہ یہ ہے کہ روزانہ صدقہ کیا جائے، روزانہ صدقہ کیا جائے، چاہے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، آپ ایک روپیہ صدقہ کریں لیکن روز کریں، اپنی حیثیت کے مطابق دس روپیہ کریں، سو روپیہ کریں، روز کریں، یہ زیادہ بہتر ہے۔ ہاں رمضان میں زیادہ صدقہ خیرات کرنا چاہیے، یقیناً اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ وہ حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ آپ ہمیشہ صدقہ خیرات کرتے تھے، لیکن جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا تو آپ کی سخاوت اور فیاضی تیز و تند ہوا سے بھی زیادہ ہو جاتی۔ یقیناً عام دنوں کے مقابل میں رمضان میں زیادہ سخاوت و فیاضی کرنا، لیکن روزانہ صدقہ خیرات کرنا یہ افضل ہے۔ حدیث، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہر روز صبح آسمان سے دو فرشتے اترتے ہیں، حدیث ہے ہر روز صبح ہر دن آسمان سے دو فرشتے اترتے ہیں، ایک فرشتہ کہتا ہے اے اللہ فلاں کے مال میں برکت دے دے، اس لیے کس نے تیرے بندوں کی مدد کی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت دیتا ہے۔ اس شخص کے لیے جو روزانہ صدقہ خیرات کرتا ہے اور صبح کے وقت میں کرنا یہ افضل ہے، وہ شخص جو اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات نہیں کرتا ہے، فرشتہ کہتا ہے، دوسرا فرشتہ کہتا ہے اے اللہ فلاں کے مال کو تو برباد کر دے، اس کی برکت کو ختم کر دے، اس لیے کہ یہ لوگوں کو صدقہ خیرات نہیں کرتا ہے، لوگوں کو مدد نہیں کرتا ہے۔ میرے بھائیو، اس حدیث سے معلوم ہوا کہ روزانہ صدقہ خیرات کرنا چاہیے۔ وہ تیز بارش جو ہوتی ہے وہ اس کا اتنا اثر نہیں ہوتا ہے جتنا ہونا چاہیے، اس لیے کہ ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے دو دنوں میں زبردست بارش ہوئی، لیکن گرمی ویسی ہی بڑی ہے، لیکن یہی بارش دھیرے دھیرے ہوتی ہے، زیادہ دیر تک ہوتی ہے تو پورا موسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے، پورا ماحول ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ جوش میں آنا اور بہت زیادہ صدقہ خیرات کر لینا، یقیناً یہ بھی طریقہ درست ہے، لیکن وہ طریقہ جس میں کنٹینیوٹی ہو، جس میں تسلسل ہو، یہ اللہ کو زیادہ پسند ہے۔ ہمیں چاہیے ہر عبادت میں، رمضان میں ہم نے اللہ سے قریب ہونے کے لیے جتنے اعمال صالحہ کیے ہیں رمضان تک محدود نہ رکھیں، بلکہ وہ تسلسل جاری رکھیں، یہ بہتر طریقہ ہے۔ بہت سارے لوگوں نے رمضان میں خوب قرآن پڑھی، بہت ساری مسجدوں میں قرآن کم پڑ جاتا ہے، پڑھنے والے اتنے زیادہ ہوتے ہیں لیکن رمضان کے بعد کوئی قرآن چھونے والا نہیں رہتا، مسجدوں میں بھی قرآن ہے، گھروں میں بھی قرآن ہے، کیا رمضان میں قرآن پڑھ لینا یہ کافی ہے؟ کتنی بار ہم نے وہ حدیث سنی ہے کہ جس گھر میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہاں فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، جس گھر میں قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے وہ گھر زندہ ہے، تو کیوں نہ ہم قرآن مجید کی تلاوت روزانہ کریں۔ ہاں رمضان میں زیادہ کرنا، ایک پارا، دو پارا، تین پارا، اپنی اپنی حیثیت کے مطابق، لیکن غیر رمضان میں کم سے کم ایک پاؤ پارا تو پڑھیں، ایک دو صفحہ تو پڑھیں۔ رمضان میں بہت سارے لوگوں نے قرآن جو نہیں پڑھنا جانتے تھے قرآن پڑھنا سیکھ لیا،
अब उसको बंद कर देंगे तो भूल जाएंगे, इसलिए वो सिलसिला जारी रखें। रमज़ान में कुरान पढ़ना सीख लिया, अब तफसीर पढ़ना शुरू करें, अल्लाह ताला क्या फरमाता है, आयतों का मफहूम समझें। बहुत बेहतरीन वक्त है मेरे भाइयों, बरकत की बरकत होगी, कुरान मजीद की से शगफ पैदा होगा, तो ये सिलसिला जारी रखना चाहिए। सहाबे किराम हमेशा कुरान मजीद की तिलावत करते, सिर्फ रमज़ान तक उसको महदूद नहीं रखते थे। आज हमारे घरों में ख़वातीन भी माशाल्लाह रमज़ान में नमाज भी पढ़ती हैं, कुरान भी पढ़ती हैं, और दो दो तीन तीन घंटे किचन में इफ्तारी की सहरी की तैयारियां भी करती हैं। लेकिन गैर रमज़ान में उनको भी तौफीक नहीं होती है, जुजदान में लपेट करके उसको ताक में रख देती है। फिर जब रमज़ान का चांद नज़र आएगा तब फिर वो कुरान खोले जाएंगे। ये हमारा हाल है, हमारे घरों में बरकत कहाँ से आएगी। इसी तरीके से बहुत सारे लोगों ने कुरान मजीद की चंद जुज़ को, चंद सूरतों को पढ़ना ये काफ़ी समझ लिया है। जैसे ही जुमेरात की शाम होती है व्हाट्सएप में सब डाल देते हैं, जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़ना ना भूलें, जुमा के, अरे भाई कुरान पढ़ना ना भूलें, जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़ना है, सुन्नत है। लेकिन क्या सूरह कहफ ही खाली पढ़ेंगे जुमा के दिन सूरह कहफ? हाँ, मैं इसकी मुखालफत नहीं कर रहा हूँ, लेकिन सिर्फ चंद सूरतों की तरफ लोगों को तवज्जो दिला देना ये काफ़ी है। लोग सूरह कहफ पढ़ेंगे, सूरह यासीन पढ़ेंगे, सूरह वाकया पढ़ेंगे, सूरह मुल्क पढ़ेंगे। जुज़ियात को हमने समझ लिया, जुज़ को हमने कुल समझ लिया है, नतीजा क्या हुआ? आज बहुत सारे लोगों के ज़हनों दिमाग में ये बात बैठ गई है कि पूरा कुरान पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जुमा आए तो सूरह कहफ पढ़ लें, शाम को सोने चलें तो सूरह मुल्क पढ़ लें, फिर अल्लाह हमें तौफीक दिया तो आयतुल कुर्सी पढ़ने बस काफ़ी है। नहीं मेरे भाइयों, काफ़ी नहीं है। यकीनन ये सब पढ़ना सुन्नत है, पढ़ना चाहिए, लेकिन इसका फ़ायदा उस वक्त होगा जब आप रोज़ाना कुरान पढ़ेंगे। एक सफ़ा पढ़ो, सिर्फ एक सफ़ा पढ़ो, लेकिन पढ़ो, पढ़ो, आदत डालो। अगर आदत नहीं है तो आदत बनाओ। गुनाहों की तरफ इंसान का दिल खुद ब खुद मायल हो जाता है, ये याद रखें, लेकिन नेकी की तरफ मायल करना पड़ता है, नेकी की तरफ झुकाना पड़ता है, नेकी की तरफ दिल अपने आप मायल नहीं होता है, मजबूर करना पड़ता है, नफ्स को कुचलना पड़ता है। इसलिए अगर तबीयत नहीं चाहती है तो भी कुचलाएं, अपने नफ्स को आमादा करें कुरान मजीद की तिलावत करने पर और नेकियां करने पर। रमज़ान में माशाल्लाह दो दो घंटे, डेढ़ डेढ़ घंटे लोगों ने क़यामुल लैल किया। अगर अल्लाह हमें तौफीक दे तो तहज्जुद का एहतमाम करें। पूरा आठ आठ रकात नहीं पढ़ सकते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद रकातें पढ़ें, दो रकात पढ़ें, तहज्जुद की आदत दो रकात पढ़ें, मजीद तौफीक हो चार पढ़ें, छः पढ़ें, आठ पढ़ें, अल्हम्दुलिल्लाह कम से कम दो तो शुरू करें, दो रकात तो शुरू करें। रमज़ान में हम दो घंटा पढ़ सकते हैं, गैर रमज़ान में पाँच मिनट दस मिनट नहीं पढ़ सकते हैं। फिर रमज़ान से हमने क्या फ़ायदा उठाया? जैसे शाबान में थे वैसे शवाल में हो गए, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। कुछ तब्दीली चाहिए, कुछ चेंजिंग चाहिए, ताकि मालूम पड़े कि हम रमज़ान से निकले हैं, ताकि मालूम पड़े कि रमज़ान से हमने कुछ फ़ायदा उठाया है। तो हमें कम से कम तहज्जुद का एहतमाम करना चाहिए। अगर नहीं कर सकते हैं तो कम से कम सुनने रवातिब जो हैं, जिसको सुन्नत मुअक्कदा कहते हैं, नमाज फ़र्ज नमाजों से पहले और बाद में, उसका एहतमाम करें। इशा की नमाज और फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ें। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जिसने इशा की नमाज जमात के साथ इमाम के साथ पढ़ी और फिर फजर की नमाज भी जमात के साथ इमाम के साथ पढ़ी, उसको पूरी रात नमाज पढ़ने का सवाब है। सही हदीस, कम से कम उतना करें। हमारे पास वो भी नहीं है, फजर भी गायब रहती है, लोगों को नमाज से वो दिलचस्पी नहीं रह जाती है। रमज़ान के महीने में लोगों ने बहुत ज़्यादा लोगों को खिलाया, दस्तरखान खूब वसी था, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह कबूल फरमाए। लेकिन रमज़ान के अलावा भी हमारे दस्तरखान समेट नहीं देना चाहिए, कम हो जाए लेकिन जारी रहे। रमज़ान में रोज़ खिलाते थे, गैर रमज़ान में कम से कम हफ्ते में 15 दिन में कम से कम ये सिलसिला जारी रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसाफिरों के लिए, ज़रूरतमंदों के लिए आपका दस्तरखान खुला रहता था। कभी कभी तो ऐसा होता था कि आपके पास नहीं रहता था, आप दूसरों से लेकर के दूसरों की मदद करते थे,
خود نہ کھاتے تھے اوروں کو کھلا دیتے تھے، کتنے اچھے تھے محمد کے گھر آنے والے۔ دسترخوان ہمیشہ وسیع رہنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو شخص اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ اپنے مہمان کی عزت کرے۔ جو بھی ہمارے گھر آتا ہے وہ ہمارا مہمان ہے۔ مہمان دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک مہمان رشتہ دار ہوتا ہے اور ایک مہمان اجنبی ہوتا ہے۔ ہر گھر پہ آنے والا ہمارا مہمان ہوتا ہے، اس کی ضیافت کریں۔ رمضان میں ہم نے افطار کرایا، رمضان میں ہم نے سحری کرائی، رمضان میں ہم نے کھجور اور لسیاں کھلائی، لیکن غیر رمضان میں یہ سلسلہ جاری رکھنا چاہیے، گرچہ مختصر ہو لیکن سلسلہ ختم نہیں ہونا چاہیے۔ رمضان میں جہاں بہت سارے کام کیے گئے، ہمیں وقت کی قدر کرنا معلوم ہوا۔ دیکھیے عصر کے بعد سے ہی خواتین کچن میں افطاری کی تیاری میں لگ جاتی ہے، کتنا وقت کی پابندی۔ لوگ بھی افطار خریدنے کے لیے مغرب سے پہلے اپنا کام مکمل کر لینا، کتنا وقت کی پابندی کرتے تھے۔ رمضان نے ہمیں وقت کی پابندی کرنا سکھایا۔ اسلام میں وقت کی بڑی اہمیت ہے، کئی مقامات پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وقت کی قسم کھائی ہے۔ وقت، جو شخص وقت کی پابندی کرتا ہے وہ ہمیشہ ترقی کرتا ہے۔ آج مسلمانوں کی ناکامی کی ایک بڑی وجہ یہ ہے، وقت کی قدر نہیں کرنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نعمتان مقبول فیہما کثیر من الناس، الصحت والفراغ۔ دو نعمتیں اللہ کی ایسی ہیں، ان دونوں کی ناقدری کرنے کی وجہ سے اکثر مسلمان گھاٹے میں ہیں۔ ایک کیا ہے؟ صحت۔ اللہ نے ہم کو صحت دی ہے، اس کی ہم قدر نہیں کرتے ہیں۔ جب بیماریاں گھیر لیتی ہیں تب احساس ہوتا ہے، ارے میں بھی جوان تھا، میرے پاس بھی طاقت تھی، اس وقت میں کچھ نہیں کر سکا۔ لیکن اس وقت سوچنے سے کیا فائدہ؟ آج اللہ صحت دیا، آج اس کی قدر کرو۔ اللہ نہ کرے بیماریاں گھیر لیں، کرنا چاہو پھر بھی نہ کر سکو۔ وقت ہے آپ کے پاس، وقت کی قدر کرو۔ آج ہمارا نوجوان طبقہ اپنا وقت زیادہ تر موبائل میں، یوٹیوب میں، فیس بک میں، دوستوں کے ساتھ گپ شپ میں ضائع کرتا ہے۔ یہ موبائل سب سے بڑا فتنہ ہے، اس وقت کا دجال ہے۔ لوگوں نے اپنا وقت ضائع کیا، اپنا علم ضائع کیا، اور اپنا ایمان بھی بعض لوگ ضائع کر رہے ہیں، اس لیے کہ موبائل میں گندی تصویریں دیکھنا، غلط لوگوں سے دوستی کرنا، غلط چیزوں میں گھس جانا۔ اور ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے، تف ہوتا ہے، افسوس ہوتا ہے، ہمارے وہ چھوٹے بچے جن کو مسجدوں میں قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے، اسکولوں اور مدرسوں میں تعلیم حاصل کرنا چاہیے، وہ چھوٹے چھوٹے بچے میں نے دیکھا 3-3 گھنٹے تک لگاتار موبائل پر گیم کھیلتے رہتے ہیں۔ یہ حال ہے، اور کیوں نہ ہو، بچوں کو تو چھوڑے، بڑے بڑے لوگ کئی گھنٹوں گیم میں لگے رہتے ہیں۔ یہ ہے ہمارا حال، ہم کیسا وقت ضائع کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی بندوں سے جہاں بہت ساری نعمتوں کے متعلق سوال کرے گا، وقت کے متعلق سوال ہوگا کہ ہم نے آپ کو اتنا وقت دیا تھا، وہ وقت تم نے کہاں گزارا؟ ایک منٹ ہمارا بہت قیمتی ہے میرے بھائیوں، ایک منٹ بڑا قیمتی ہے۔ اور جو لوگ اس وقت کی قدر کرتے ہیں وہ بہت ترقی کرتے ہیں، اور جو لوگ وقت کی قدر نہیں کرتے ہیں وہ دنیا میں بھی برباد ہیں، آخرت میں بھی برباد۔ وقت پر کام کرو، کام ہو جاتا ہے، لیکن وہ کام جو وقت پر ہوتا ہے اس کی الگ پہچان ہوتی ہے، اس کی الگ شناخت ہوتی ہے۔ اب جمعہ کی نماز کا وقت ہے، وقت پر پڑھیں گے تو اس کا ثواب الگ ہے، وقت کو ٹال دیں گے، دوسرے وقت میں پڑھیں گے، اس کا ثواب نہیں مل پائے گا۔ میرے بھائیوں، رمضان میں ہم نے وقت کی پابندی کرنا سیکھا۔ بہت سارے لوگ جن کو غصہ کرنے کی عادت رہتی ہے، لیکن رمضان میں اپنی زبان پر کنٹرول رکھتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنی زبان پر کنٹرول نہ کرے، من لم یدع قول الزور والعمل بھی فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ، جو شخص اپنی زبان پر کنٹرول نہ کرے، گالی گلوچ کرنا بند نہ کرے، تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ایسا شخص بھوکا اور پیاسا رہے۔ ہم نے اپنی زبان پر کنٹرول کیا، ہم نے غصے کو کنٹرول میں کرنا سیکھا۔ یہ کس نے سکھایا؟ رمضان نے سکھایا۔ دوسرے وقتوں میں ہم گالی گلوچ کر دیتے ہیں، ہماری شان کے خلاف کوئی بات ہوتی ہے تو ہم آپس سے باہر ہو جاتے ہیں، رمضان میں ہم نے کنٹرول کیا۔ یہ کنٹرول باقی رکھیں، یہ کنٹرول باقی رکھیں۔ پیارے نبی نے فرمایا، لیس الشدید بالسرعہ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب،
وہ شخص بہادر نہیں ہے جو میدان میں لوگوں کو پچھاڑ دے، بہادر وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے نفس پر کنٹرول کرے۔ غصہ آتا ہے، نفس انسان کو ابھارتا ہے، لیکن اپنے آپ کو کنٹرول کرتا ہے، یہ ہے بہادر انسان۔ تو ہم نے صبر کرنا سیکھا، ہم نے غصے پر کنٹرول کرنا سیکھا، اب پھر ہم ویسے ہی ہو گئے تو ہمارا رمضان کا کوئی فائدہ نہیں۔ غصے پر کنٹرول کرو، صبر کرو، رمضان نے ہم کو صبر سکھایا۔ اسی طریقے سے رمضان میں ہم نے اپنے منہ کو بند کرنا، حلال چیزوں کو کچھ دیر کے لیے، کچھ گھنٹوں کے لیے چھوڑنا ہم نے سیکھا۔ فجر کی اذان ہوتے ہی کھانا بند، پانی بند، بیوی سے ہم بستری کرنا سب بند۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہے، اللہ کو خوش کرنا ہے۔ جبکہ کھانا کھانا، پانی پینا، بیوی سے ہم بستری کرنا، یہ حلال ہے، جائز ہے، ثواب کا کام ہے، لیکن پھر بھی ہم نے اللہ کی رضا کے لیے کنٹرول کیا کہ نہیں کیا؟ جب اللہ کی رضا کے لیے ہم نے حلال پر کنٹرول کرنا سیکھ لیا تو رمضان نے ہم کو یہ بات سکھائی کہ ہم حرام پر بھی کنٹرول کر سکتے ہیں۔ بعض لوگوں کو سگریٹ پینے کی عادت ہوتی ہے، بیڑی پینے کی عادت ہوتی ہے، میں نے کئی لوگوں سے کہا یہ صحیح نہیں ہے، حرام ہے، تو کہتے ہیں مجھ سے عادت پڑ گئی۔ عادت چھوڑو، بری عادتوں کو چھوڑو، چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک آدمی صبح فجر کی اذان سے لے کر کے مغرب کی اذان تک سگریٹ پینا، بیڑی پینا چھوڑ سکتا ہے تو ہمیشہ کے لیے نہیں چھوڑ سکتا ہے، یقیناً چھوڑ سکتا ہے۔ شیطان نے ہمارے دل میں یہ بات ڈال دی ہے کہ تم عادت کا بہانہ بناؤ اور میری پیروی کرتے رہو۔ میرے بھائیو، شیطان کو کچلنا ہے، شیطان کو ناکام کرنا ہے۔ جب ہم اللہ کی رضا کے لیے حلال چیزوں کو چھوڑ سکتے ہیں تو حرام چیزوں کو کیوں نہیں چھوڑ سکتے؟ وہ حضرات جو بیڑی پیتے ہیں، سگریٹ پیتے ہیں، وہ توبہ کریں۔ رمضان میں آپ نے کنٹرول کیا، غیر رمضان میں بھی بیڑی اور سگریٹ سے اپنے آپ کو بچائیں۔ بہت سارے نوجوان جن کو شراب کی لت لگ گئی ہے، شراب پیتے ہیں، حرام ہے میرے بھائیو، اپنے آپ کو شراب سے بچائیں۔ نوجوانوں کا ایک بڑا طبقہ نشہ آور چیزوں کا استعمال کر رہا ہے، افیون کا استعمال کر رہا ہے، براؤن شوگر کا استعمال کر رہا ہے۔ بہت افسوس ہوتا ہے جب رپورٹ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کی بڑی جماعت، نوجوانوں کا ایک بڑا طبقہ ان منشیات کی چیزوں میں گرفتار ہو گیا ہے۔ اور آج یہ سب چیزیں بہت آسان ہو گئی ہیں، بہت آسان ہو گئی ہیں۔ آج دوائیں بھی آ رہی ہیں، ٹیبلٹ بھی آ رہے ہیں، انجیکشن بھی آ رہا ہے۔ انسان اپنے غموں کو بجھانے کے لیے، ناجائز خواہشات کو پوری کرنے کے لیے ان چیزوں کا، نشہ آور چیزوں کا استعمال کرتا ہے، اور بڑی تیزی کے ساتھ یہ معاملہ بڑھ رہا ہے۔ تو رمضان میں ہم نے یہ سیکھا کہ ہم کنٹرول کر سکتے ہیں، ہم کنٹرول کر سکتے ہیں اگر ہم چاہیں تو، اور ہم سوچ لیے کہ نہیں بھائی عادت پڑ گئی ہے تو کنٹرول نہیں کر سکتے ہیں۔ کنٹرول کرنا سیکھو، یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم حلال چیزوں کو کنٹرول کر سکتے تھے تو حرام چیزوں کو ہم کنٹرول کیوں نہیں کر سکتے ہیں؟ اسی طریقے سے رمضان میں ہم ایک دوسرے کا تعاون کرتے تھے، گھروں میں بھی اور باہر بھی، بیوی بچوں کے ساتھ مل کر رہتے تھے۔ ہم نے دیکھا، ہم نے محسوس کیا، اور ہم خود کرتے ہیں، گھر کے کاموں میں ہاتھ بٹانا، کوئی فروٹ کاٹ رہا ہے، کوئی پیاز کاٹ رہا ہے، کوئی کچن میں اپنی ماں کی مدد کر رہا ہے، یقیناً ہم ایک دوسرے کا تعاون کرتے تھے گھروں میں، اور ہونا چاہیے، یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے، یہ بزدلی نہیں ہے، یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے۔ میں بار بار یہ بات کہتا رہتا ہوں، گھر کے کاموں میں خواتین کا ہاتھ بٹانا بزدلی نہیں ہے، نبی کی سنت ہے۔ نبی کے پاس 11-11 بیویاں تھیں، لیکن پھر بھی آپ اپنی بیویوں کا ہاتھ بٹاتے تھے، آپ گھر کا کام کرتے تھے، گھر میں ہم بیکار بیٹھے رہتے ہیں، بیویوں کا کام کرو، ہاتھ بٹاؤ۔ رمضان میں ہم نے سیکھا اس چیز کو جاری رکھا جائے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، ان سے کسی نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں رہتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ کہا گھر کے کام کاج میں ہمارا ہاتھ بٹاتے ہیں، کبھی کپڑے دھو لیے، کبھی بستر بچھا لیا، کبھی جوتے ٹانک لیے، کبھی سبزی کاٹ دی، یہ سب کام ہونا چاہیے، یہ سلسلہ ہم جاری رکھیں، بیویوں سے ان کے کام میں ہاتھ بٹائیں، الفت اور محبت بھی پیدا ہوگی، باہر کی غیبت اور چغلی سے بھی بچیں گے، زیادہ وقت گھر میں گزاریں، ثواب کا کام ہے، ہمارے نبی کی سنت ہے، یہ سلسلہ جاری رکھیں۔ اللہ ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے۔
آخری بات، خلوت اور جلوت، ہر جگہ اللہ سے ڈرتے رہیں۔ میرے بھائیوں، یہ اہم چیز ہم نے سیکھی رمضان میں۔ ہم گھر میں اکیلے ہیں، فریج میں ٹھنڈا پانی ہے، فروٹ رکھے ہوئے ہیں، لیکن کوئی نہیں دیکھ رہا ہے۔ بند کمرے میں ہم نے پانی نہیں پیا، کیوں؟ کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، اللہ دیکھ رہا ہے، دیکھ رہا ہے اللہ۔ فروٹ رکھا ہوا ہے، کھانا رکھا ہوا ہے، ہم نے نہیں کھایا، کیوں؟ کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، بند کمرے میں۔ ہمارا نظریہ کیا ہے؟ اللہ دیکھ رہا ہے۔ یہ ہم نے سیکھا کی نہیں سیکھا؟ میرے بھائیو، یہی زندگی کے ہر موڑ پر ہونا چاہیے۔ آپ کہیں بھی ہوں، خلوت میں ہوں یا جلوت میں، دن کے اجالے میں ہوں یا رات کے اندھیرے میں، جب بھی گناہ کا موقع ملے، ہمارے دل میں یہ بات آ جانی چاہیے، کوئی دیکھے نہ دیکھے، ہمارا رب دیکھ رہا ہے۔ اور یہی وہ احساس ہے جو انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے۔ یہی رمضان کا پیغام تھا، یہی رمضان کا درس تھا۔ اگر ہم نے رمضان کے اس پیغام اور درس کو بھلا دیا، تو گویا کہ رمضان آیا اور چلا گیا، ہم نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان میں جو ہم نے دروس سیکھے ہیں، رمضان میں جو ہم نے طریقہ سیکھا ہے، اس طریقے کو، اس درس کو اپنی زندگی میں باقی رکھنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے۔ ہم نے جو یہ باتیں کہی ہیں کتاب و سنت کی روشنی میں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے۔ اللہ جب تک دنیا میں رکھے، اسلام پر قائم رکھے۔ خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، برحمتك يا ارحم الراحمين۔ آمين۔